رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على سيد اسلم ما في الوجود سر الله كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود سيد عن المجدد والمصطفى الامجد وابي القاسم محمد والصلاة والسلام على آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم فرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون صلوات على محمد وعلى محمد قرآن مجید کی آیت شریفہ جس میں ارشاد رب العزت ہو رہا ہے اور میں نے ان میں اپنے رسول کو بھیجا کہ تم سب کو اللہ کی بھیجا کہ تم سب اللہ کی عبادت کرو اس کے علاوہ تمہارا کوئی اور خدا نہیں ہے اور تم اپنے پروردگار کے پرہیزگار بندے نہیں بنو گے۔ اس آیت شریفہ کے ضمن میں توحید راہ شہادت کے عنوان سے جس گفتگو کا آغاز ہوا تھا وہ آج اپنے تیسرے مرحلے میں ہے۔ کل کی گفتگو میں جو معروضات ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کیے وہ یہ کہ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ درواقع دو قدم ہیں کہ جو ہم کو ذات پروردگار تک پہنچاتے ہیں، توحید واقعی تک پہنچاتے ہیں۔ لا الہ ہر طرح کی اس رکاوٹ سے انکار کہ جو ہمارے اور خدا کے بیچ میں ہے، اور الا اللہ اپنے آپ کو ذات پروردگار سے ملحق کر لینا اور پیوست کر لینا۔ لہذا جب ہم کو معرفت توحید اور عشق توحید ہوگا تو ہم اس کی راہ میں قربانی دیں گے۔ قربانی کس راہ میں دے سکتے ہیں اس پہ کل گفتگو ہوئی ہے۔ توحید، جب توحید تشریعی کی بات آئے گی اور شریعت کی اہمیت کو ہم محسوس کریں گے تب ہم کو یہ محسوس ہوگا کہ آیا اس شریعت کے تحفظ کے لیے قربانی دے سکتے ہیں کہ نہیں دے سکتے، کیونکہ لا الہ الا اللہ ہمارے اور خدا کے بیچ کا ایک ایگریمنٹ ہے۔ آخر میں ہم نے آپ کے سامنے امام موسیٰ کاظم علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے سے متعلق صفوان جمال اور اس کے صلوات پر محمد والے محمد اس کے ساتھ جناب علی بن یقطین، ان دو چیزوں کی طرف اشارہ کیا کہ وہ کون سی بات تھی کہ صفوان جمال نے جب اونٹ دیے حاکم کو تو امام نے اعتراض کیا، اور خود امام اپنے اصحاب سے کہہ رہے ہیں کہ جا کے حکومت کی مشینری میں کام کرو، اور اس کا جو سبب ہے، علت ہے، وہ ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کی۔ اگر وہ چیز کسی کے لوازے نہ ہوئی ہو تو الگ سے دریافت کر سکتا ہے، ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ نہ یہ کہ وہ ہماری مجلس سے متعلق اگر کوئی بھی ایسی چیز ہے کہ جو آپ کے ذہن میں کوئی سوال پیدا کرتی ہے تو ہمیں خوشی ہوگی کہ وہ آ کے ہم سے پوچھ لی جائے، بجائے اس کے کہ ہمارے جانے کے بعد
دوسروں سے پوچھی جائے کس پس منظر اور کس اعتبار سے کہا ہے یہ ہم بہتر جانتے ہیں۔ اسی سلسلے بیان کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم آج اپنی بات کو اس مقام سے شروع کریں گے۔ جو اب تک کی ہماری گفتگو ہوئی ہے اس کے پس منظر میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر کسی کو توحید سے عشق ہے، ذات پروردگار سے عشق ہے، تو لا محالہ اس کو نظام سے عشق ہوگا، شریعت سے عشق ہوگا۔ یہ اب تک کی جو بات ہوئی ہے اگر اس پہ آپ، چونکہ ہماری گفتگو ایسے ہی ہوتی ہے، ریلیٹڈ ہوتی ہے، وہ باتیں اگر ذہن میں ہوں گی تو یہ آپ کو آسانی سے آپ کے لیے واضح ہوں گی۔ اگر ہم کو خداوند متعال کی معرفت ہے، جس معرفت کے نتیجے میں خدا سے عشق ہے، کیونکہ بغیر معرفت کے عشق نہیں ہوتا ہے، بغیر پہچانے ہوئے محبت نہیں ہوتی۔ اس لیے خدا نے نہیں کہا کہ سب کو، نہیں، ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو۔ ہر آدمی اللہ سے محبت کرنے والا نہیں ہے، جو پہچانتا ہے وہی محبت کرتا ہے، اور جو جتنا زیادہ پہچانے گا اتنی زیادہ محبت کرے گا۔ لہذا اگر ہم کو ذات پروردگار سے عشق ہے، محبت ہے، تو نتیجہ یہ ہوگا کہ خدا کے بنائے ہوئے قانون سے بھی عشق ہوگا، خدا کی شریعت سے بھی عشق ہوگا، جو کہ ہم نے وہ اصطلاح کے اعتبار سے توحید تشریعی کی بات کی تھی، شریعت سازی، شریعت سازی، قانون سازی کسی اور کا حق نہیں ہے، صرف ذات پروردگار کا حق ہے۔ تو چونکہ خدا کا بنایا ہوا قانون ہے، اس لیے عشق ہوگا، اور اس لیے عشق ہوگا کہ یہ حق صرف خدا کا ہے۔ اب اگر کوئی خدا کے مقابلے میں، آ کے قانون سازی کر رہا ہے، قانون بنا رہا ہے، تو شریعت اس کو طاغوتیت کہتی ہے، یہ طاغوت ہے۔ خدا اور خدا کے قانون سے عشق کے نتیجے میں اس کے مقابلے میں بننے والے قانون سے خود بخود نفرت پیدا ہونی چاہیے۔ توحید سے عشق کرنے والا طاغوت سے بہرحال نفرت کرے گا، حسین سے عشق کرنے والا یزید سے بہرحال نفرت کرے گا، ابراہیم سے عشق کرنے والا نمرود سے بہرحال نفرت کرے گا، جناب موسیٰ سے عشق کرنے والا فرعون سے بہرحال نفرت کرے گا۔ جو چیز مقابلے میں آتی ہے، مقابلہ یعنی اس کے اگینسٹ میں، یہ جو ہمارے یہاں ممالک کے قانون ہیں، یہ اگینسٹ میں نہیں ہوتے ہیں، ان کو بیچاروں کو شعور بھی نہیں ہے کہ وہ قانون ہے وہ بہتر ہے۔ کل بھی ہم نے اشارہ کیا تھا، یہ مقابلے میں نہیں ہے کہ نہیں، خدا نے کہا اس کے مقابلے میں نہیں۔ فرعون خدا کے مقابلے میں تھا، نمرود خدا کے مقابلے میں تھا، یزید اسلام کے مقابلے میں تھا، وہ مقابلے کی کیفیت ہے، یہ مقابلے کی کیفیت یہاں پہ نہیں پائی جا رہی ہے، لہٰذا یہ اس زمرے میں نہیں آئے گا۔ توحید سے عشق کرنے والا شریعت سے عشق کرے گا، اس چیز کو پھر ہم وہی بات کہیں گے جو ہم نے اس سے پہلے متعدد جگہوں پہ کہا، کہ اگر اس چیز کو بہتر طریقے سے دیکھنا ہے تو در اہل بیت پہ آ کے دیکھیں۔ یہ داستان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شروع ہوتی ہے۔ یعنی یہ ایسے حالات ہیں، ائمہ اطہار میں ہم آپ کے سامنے دو چار مثالیں پیش کریں گے یوں ہی نہیں، لیکن پہلے ایک کلی بات آپ کی خدمت میں عرض کر دیں کہ ائمہ اطہار نے جہاں بھی قانون الہی کو تبدیل یا پائمال ہوتے ہوئے دیکھا ہے تڑپ گئے، برداشت نہیں کر سکے، قانون الہی کو تبدیل ہوتے ہوئے برداشت نہیں کر سکے۔ اور یہی توحید تشریعی ہی باعث بنتی ہے کہ قربانی تک جائے، دوسری چیزیں ہیں، لیکن شاید سب سے زیادہ جو چیز ریزن بنتی ہے یہی شریعت کا تحفظ ہے۔ آج کی اس گفتگو میں ہم آپ کو انشاءاللہ اس پوائنٹ کو آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی کوشش کریں گے، اور پھر اس کی روشنی میں ہمارے آج کے زمانے میں کیا ہو رہا ہے۔ لہذا رسول اور اہل بیت ان چیزوں کو دیکھ کے برداشت نہیں کر سکے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی وقت بہار الانوار جلد نمبر 22 پیج
453 ایک تفصیلی حدیث ہے رسول سے. اس حدیث کا ایک جملہ ہم کوٹ کریں, اس میں بہت سارے شکوے کیے ہیں رسول نے, اس کا ایک جملہ ہم کوٹ کر رہے ہیں. رسول کہتے ہیں کہ ایک ایسا وقت آئے گا کہ جب دین خدا ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا, دین خدا ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا. کیسے ٹکڑے ٹکڑے ہوگا؟ اگلا جملہ عرض کرتے ہیں, لوگوں کے نزدیک سنت بدعت ہو جائے گی, بدعت سنت ہو جائے گی. رسول کی اس جملے کو یاد رکھیے اور غور کیجئے, رسول کا جملہ ہے, ہمارا آپ کا جملہ نہیں. غور کیجئے کہ کیا ایسا تو نہیں کہ ہو گیا ہے؟ اگر ہو گیا ہے تو رسول نے ان حالات سے شکوہ کیا ہے. یہ بات ہماری اور آپ کی نہیں ہے کہ فلاں نے کہہ دیا اور فلاں سے ہو گیا. یہ وہ مسئلہ ہے, یہ وہ معاملہ ہے جس کا جواب ہم کو خود رسول کو دینا پڑے گا, اس کے لیے خدا ہم سے پوچھے گا. ایک وقت وہ آئے گا جب شریعت ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گی, لوگوں کے نزدیک سنت بدعت ہوگی اور بدعت سنت ہوگی. یہ شکوہ کس چیز پہ؟ اسی تشریعی شریعت سازی قانون سازی پہ ہے, کیونکہ جو قانون ذات پروردگار کی طرف سے بن کے آیا تھا وہ لوگوں کے نزدیک بدعت ہو جائے گا. لوگ اس قانون کو نظر انداز کر دیں گے, وہ قانون چھوٹ جائے گا, وہ قانون ختم ہو جائے گا, لوگوں کی آنکھوں سے اوجھل ہو جائے گا. لوگوں کا مزاج یہ ہوتا ہے کہ جس چیز کو بہت دن تک کسی چیز سے اٹیچ نہیں دیکھتے ہیں ان کی نگاہ میں رشتہ ختم ہو جاتا ہے. مثلا ایک صاحب تھے, خدا نہ کرے کسی کے ساتھ یہ وقت پیش آئے, لیکن بالفرض مثال کے طور پہ ان کا بچہ 4-5 سال کی ایج میں کھو گیا. خدا سب کے بچوں کو محفوظ رکھے اور بہترین صحت اور تربیت ان کی شامل حال ہو انشاءاللہ. 4-5 سال کی عمر میں کھو گیا. اب ظاہر سی بات ہے کہ ایک عرصہ ہو گیا, وہ بچہ جب کھو گیا لہٰذا نہ ان کے ساتھ کہیں جاتا ہے, نہ نکلتا ہے, نہ اٹھتا ہے, نہ بیٹھتا ہے. اتفاقاً کچھ دن گزرے, اب وہ پریشان تھے بچے کی محبت میں, عشق میں سب کچھ تھا. کسی نے کہا کہ چھوڑیں آپ کہاں وہ ہیں, یہ ایک بچہ آپ کہیں سے اڈاپٹ کر لیں اور اس کی تربیت کر لیں, اس کی پرورش کر لیں, آپ کو انشاءاللہ وہ کمی پوری ہو جائے گی. تو ایک دوسرا بچہ جو ان کا اپنا بچہ نہیں تھا ان کی وہ پرورش کرنے لگے. اس کی پرورش ظاہر سی بات اس کو ساتھ لے کے جا بھی رہے آ بھی رہے, معاشرے کے سامنے کیا آیا؟ عام جو دیکھنے والے ہیں, جو اس قضیے کو جانتے ہیں وہ بہت کم لوگ ہیں, لیکن عام پبلک کیا دیکھ رہی ہے؟ عام پبلک ان کے اپنے بچے کو ان کے ساتھ نہیں دیکھ رہی ہے, اور جس کو ان کے ساتھ دیکھ رہی ہے وہ ان کا اپنا بچہ نہیں ہے. لہذا عام پبلک کی نگاہ میں جو رشتہ جڑا ہے وہ ایک غیر بچے سے ان کے باپ ہونے کا رشتہ جڑا ہے, اور عام پبلک کی نگاہ میں جو ان کا اپنا بچہ تھا اس سے رشتہ نہیں ہے اس کے ذہن میں, کیونکہ ساتھ میں نہیں دیکھا. جو چیزیں ساتھ میں دیکھی جاتی ہیں لوگوں کے ذہن میں اس سے رشتہ جڑتا ہے, جو نہیں دیکھی جاتی ہیں اس سے رشتہ نہیں جڑتا ہے. لہذا بہت دن بعد جب ان کا بچہ ان کو واپس مل گیا اور اس بچے کو لے کے ساتھ نکلے تو لوگوں نے کہا یہ ان کا لڑکا کہاں ہے, ہم تو اس کو دیکھتے تھے ان کے ساتھ, ہم اس کو دیکھتے تھے. یہ مثال آپ کے ذہن میں ہے. ہم اپنے چھوٹے بھائیوں کے لیے دو لفظ میں خود لفظ بدعت کے معنی بیان کرتے ہیں, شاید ان کو نہیں معلوم. بدعت ہر اس چیز کو کہتے ہیں, بدعت کے لفظی معنی تو ہیں یہ ہیں کہ جو پہلے نہ ہو بعد میں وجود میں آئے. تو ایسے تو بہت ساری چیزیں ہیں, مدرسہ, امام, بہت ساری چیزیں. بدعت بہت سی اچھی بھی ہیں, ہر بدعت کو منع نہیں کیا گیا. بدعت اس کے لیے مخالفت کی گئی ہے کہ جو چیز قانون شریعت میں نہ ہو اس کو ایڈ کرنے کی کوشش کی جائے اس کو بدعت کہا جاتا ہے, اور اس کے لیے منع کیا گیا ہے کہ یہ بدعت غلط ہے, یہ خراب ہے, اس کو ایڈ نہ کیا جائے. اب اگر آپ اس لڑکے والی مثال کو اس بدعت کے الفاظ اور اصطلاح میں دیکھیں تو جو ان کا لڑکا نہیں تھا در واقع اس بدعت کے معنی کے اعتبار سے دیکھیں تو وہ در واقع بدعت تھا, اور جو ان کا لڑکا کھو گیا تو وہ بدعت نہیں تھا. لیکن چونکہ قوم نے, سماج نے ایک عرصے تک ان کے لڑکے کو نہیں دیکھا, دوسرے لڑکے کو ان کے ساتھ دیکھا, لہٰذا اب جب ان کا لڑکا واپس آیا ہے تو قوم یہ سمجھ رہی ہے
कि वो असल लड़का था, ये जो आज आया है ये बिदत है। हकीकत हाल क्या है? ये असल लड़का है जिसको साथ देखा जा रहा है, वो बिदत है। आप समझ में आया कि सुन्नत बिदत में और बिदत सुन्नत में कैसे तब्दील होती है? जब ऐसे हालात पैदा हो जाएं कि हमारी सुन्नत हमसे छूट जाए, फिर 10-20 साल बाद कोई याद दिलाए तो लोग कहेंगे तो बिदत है, आज तक तो इस्लाम में हमने देखा ही नहीं इसको। और अगर कोई चीज हमारे यहां दीन में दाखिल हो जाए, 10-20 साल बाद कोई कहे कि ये तो दीन में नहीं थी, ये कैसे कहे दीन में नहीं थी, हम तो बचपन से उसको होते हुए देख रहे हैं। जब अभी बाप के यहां के हालात हमको नहीं मालूम, अभी कुछ दिन पहले हमारे सेंटर में, कुछ साल पहले लोगों ने महफिल में लाके केक काटना शुरू किया। हमें खुद एक केक पे तफसीली गुफ्तगू नहीं करना, वो एक अलग तफसीली चीज़ है, उस पर बहस नहीं करना। हमने उनसे सिर्फ एक बात कही कि अगर ये मजहबी स्टेज पे केक कटता रहेगा तो आज से 50 साल बाद जो हमारी नई नस्ल होश संभालेगी वो ये समझेगी कि केक का कटना मजहब का जुज है, वो ये समझेगी कि मजहब का पार्ट है। इस तरीके से ये बिदअत सुन्नत में तब्दील हो जाएगी। उस वक्त कोई कहेगा कि यह गलत है, तो चूंकि उनके दिल में दीन से इश्क है, मोहब्बत है, गलत नहीं कह रहे हैं वो, मुश्किल वहां नहीं है, उनके दिलों में दीन से इश्क है और चूंकि बचपने से इसको दीन से जुड़ा हुआ देख रहे हैं, लिहाजा इसको दीन का पार्ट समझ रहे हैं। अब वो इसके दिफा में लड़ेंगे और इस लड़ाई को दीन की लड़ाई समझेंगे, जबकि हकीकत हाल क्या है, ये दीन का हिस्सा नहीं। फिर उसमें कुछ गलत अवामिल भी आ जाते हैं, शरीक हो जाते हैं, फिर उसके लिए अहदीस भी ढूंढ ली जाती है और फिर बहुत सारे खुराफात भी हो जाते हैं, जैसा कि आप देखते रहते हैं, आमतौर से होता रहता है, ये चीज़ बहुत नॉर्मल हो चुकी है। लिहाजा हम इस बात पे गौर करें कि जो रसूल कह रहे हैं, रसूल शिकवा कर, छोटी बात नहीं है, छोटा आदमी ये बात नहीं कर रहा है, अफजल तरीन जात है कायनात की। जितना बड़ा इंसान होता है उसकी बात उतनी ही ज्यादा अहमियत की हामिल होती है, उतनी ही गौर व फिक्र की जरूरत होती है। क्यों रसूल ऐसा कह रहे हैं कि एक वक्त आएगा जहां हमारी सुन्नत बिदत में और बिदत सुन्नत में तब्दील हो जाएगी। जिस चीज को हम मुसलसल जुड़ा हुआ देख रहे हैं फिर उसको अलग करना हमारा जहन गवारा नहीं करता, और जिसको अलग देख रहे हैं उसको जोड़ना हमारा जहन गवारा नहीं करता। ये जहनी प्रॉब्लम, फिक्री प्रॉब्लम। ये रसूल क्यों शिकवा कर रहे हैं जो असल गुफ्तगू हमारी है? उसी कानून है खुद रसूल, अगर एक चीज तब्दील हो रही तो क्या मुश्किल है? आपको ये चाहिए ना कि लोग दीनदार हों, तो ये काम भी तो लोग दीनी की नियत से कर रहे हैं ना, कहां इसमें बेदीनी? लोग दीन के ही मकसद से तो कर रहे हैं, तो ठीक है, दीनदारी वैसे ना सही, ऐसे दीनदारी थोड़ी तो तब्दीली हो रही है। नमाज तो वही 3 रकात है मगरिब की, इशा की वही 4 रकात है, जोहरैन वही 8-8 रकात, 4-4 रकात है, फज्र वही 2 रकात है, ये थोड़ी बहुत तब्दीली हो जाए तो क्या मुश्किल है? जो बिदअत और सुन्नत की तब्दीली है वो असल नमाज असल इन चीजों में तो नहीं। लेकिन नहीं, उसके बावजूद भी रसूल को बर्दाश्त नहीं है कि कानून इलाही में जरा भी तब्दीली पैदा हो, और उसके लिए उन्होंने सैकड़ों साल पहले, हजारों साल पहले कहा है कि एक दिन दीन पे इतना गरा आएगा कि जब ये तब्दीली हो जाएगी। ये एक कौल, हमें खुद इसे कौल के जिम्मे में गुफ्तगू, हमें असल मौजू से मुताल्लिक करनी है गुफ्तगू, उस हिसाब से हमने शाहिद मिसाल के उनवान से इस कौल को पेश किया। ऐसी एक आध दो चीज हम और आपकी खिदमत में करते हैं। अमीर बयान मौलाए मुत्तकियान हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातो वस्सलाम, इरशाद फरमाते हैं, याद आया शायद पहले दिन हमने ये जिक्र की थी और आपसे वादा किया था कि हम इसको पेश करेंगे आखिरी के 2 दिनों में से किसी दिन, वो वादा पूरा। मौला फरमाते हैं कि हर बिदअत जब वजूद में आती है तो कोई ना कोई सुन्नत खत्म हो जाती है। यहां पे इन जगहों पे सुन्नत से मुराद कानून इस्लाम है, ना कि वो सुन्नत इस्तेहबाब वाला।
ہر بدعت جب وجود میں آتی ہے تو کوئی نہ کوئی سنت ختم ہو جاتی ہے. ظاہر سی بات ہے کہ ایک انسان کی اپنی ایک کیپیسٹی ہوتی ہے اور قانون الہی انسان کی کیپیسٹی کے مطابق ہے. اب جب بھی آپ اس کی کیپیسٹی سے زیادہ اس پہ لوڈ ڈالیں گے, پتہ نہیں شاید ہم نے ہاں کیا تو بس اس تفصیل کو نہیں پیش کیا ہے. مثلا ایک اسٹوڈنٹ ہے وہ 60% اسٹوڈنٹ ہے, 70% اس کا ایوریج یہی ہے. آج ہم میں سے کوئی ایسا تو نہیں جو کہہ سکتا ہے کہ ہم 100% دین پہ پورا عمل کرتے ہیں. ذرا بھی ہم سے کوئی مکروہ نہیں ہوتا ہے, کوئی مستحب بھی ترک نہیں ہوتا ہے, سارے واجبات کرتے ہیں, سارے حرام کو ترک کر دیتے ہیں, حتیٰ کوئی کام مباح بھی نہیں کرتے. اس اینگل سے ہم بات کر رہے ہیں. اور جب یہ سب کرے گا تو یہ اس کی کیپیسٹی کے مطابق. اب آئیے, ایک اسٹوڈنٹ ہے وہ مثلاً 70% اسٹوڈنٹ ہے. ابھی آپ بتائیے کہ اس کو اپنی لائن میں جو اسٹڈی کر رہا ہے مزید پروگرس کرنے کی ضرورت ہے کہ نہیں. ابھی 70% ہے, ابھی 30% کا مارجن. وہ محنت کرے, اس 70 کو 75 کرے, 80 کرے, ہے کہ نہیں, بڑھائے اس کو 100 تک جائے. یہاں پہ آ کے آپ نے اس سے کہا کہ بھائی فلاں ایک جگہ پہ اور ایک ڈپلوما چل رہا ہے, فلاں کورس چل رہا ہے, چلو اس میں بھی شرکت کر لو. جس آدمی کی کیپیسٹی 70% کی تھی, اس کے اندر طاقت اتنی تھی, اگر آپ اس کو لے جا کے ایک دوسرے اسٹڈی اور دوسرے کورس میں لگا دیں گے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ 70% باقی رہے گا یا پروگرس کرے گا؟ ابھی جتنی انرجی لگا رہا تھا, جب انرجی اس کی تقسیم ہو جائے گی تو 70% سے ڈاؤن ہو کے 50 پہ آ جائے گا, 40 پہ آ جائے گا. آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ مولا اسی چیز کو بتانا چاہتے ہیں, جب کوئی نئی چیز داخل کرو گے تو پرانی نکل جائے گی. جو لوگ دین کے 70%, 80%, 90% عمل کرنے والے ہیں, کوشش یہ کرو کہ اس 90 کو 100 تک پہنچاؤ. ورنہ اگر تم نے نئی چیز داخل کر دی تو 90 والا بھی 85 پہ آ جائے گا, 80 پہ آ جائے گا, 80 والا 70 پہ آ جائے گا. اگر کچھ کرنے کی ضرورت ہے تو اسی دین کو زندہ کرو نا. احیاء دین مقصد حیات ہونا چاہیے. لہذا مولا کہتے ہیں کہ جب بھی کوئی بدعت دین میں داخل ہوتی ہے تو ایک سنت نکل جاتی ہے. کیوں امام علی کو اتنی فکر؟ وہی فکر ہے جو عشق ہے توحید تشریعی سے, تشریع شریعت بنانے سے, شریعت گزاری سے, قانون گزاری سے, قانون سازی سے. اس کی بنیاد پہ یہ ائمہ اطہار نے مختلف جگہوں پہ یہ شکوہ کیا. یہ شکوہ اتنا بڑا ہے کہ سرکار سید الشہداء نے اسی چیز کو کربلا کے جنگ کی بنیاد بنایا. یہی عشق شریعت. ہم جلدی سے اس امام کے اس لیٹر کو آپ خدمت میں پیش کرتے ہیں, اگرچہ کل بھی ہم نے آپ کے سامنے قول پیش کیا, اس میں بھی اسی طرف اشارہ تھا. اس کے علاوہ بہت سارے ایسے قول ہیں جن میں اسی کی طرف اشارہ ہے. سرکار سید الشہداء بسرے والوں کے نام لیٹر لکھتے ہیں, خط. اس میں لکھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, قد بعثت رسولی الیکم بہذا الکتاب, ہم اپنے نمائندے کو تمہاری طرف اس لیٹر کے ساتھ بھیج رہے ہیں. وَأَنَا أَدْعُوكُمْ إِلَىٰ كِتَابِ اللَّهِ وَسُنَّةِ نَبِيِّهِ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. زیادہ بہت لمبا لیٹر نہیں ہے, دو لائن بھی پوری نہیں, دو لائن بھی پوری نہیں ہے. اہمیت پہچانیے کہ یہ واقعہ کربلا سے پہلے کا لیٹر ہے. اس وقت حالات بہت خراب تھے. اگر کوئی معلوم ہو جاتا تھا کہ یہ آدمی امام حسین سے تعلق رکھتا ہے تو قتل کیا جاتا تھا. بالخصوص اگر معلوم ہو جائے کہ یہ امام حسین کا نمائندہ ہے تو اس کی موت تو یقینی.
دوسری طرف سے امام کا لیٹر لے کے جانے والا کوئی عام آدمی نہیں تھا, وہ آدمی تھا کہ جو امام کی نگاہ میں بہت زیادہ مورد اعتماد تھا, ورنہ بجائے اس کے کہ وہ خط لے جا کے بصرے والوں کو دیتا, لے جا کے یزید کو دے دیتا, وہ لے جا کے ابن زیاد کو دے دیتا. اپنے اتنے مورد اعتماد انسان کو خطرے میں ڈال کے, چاہے وہ سفر کا خطرہ ہو, چاہے وہ حیوانوں کا خطرہ ہو, چاہے ڈاکوؤں کا خطرہ ہو, چاہے وہ حکومت کا خطرہ ہو, ان سارے خطروں میں ڈال کے ایسے موقع پہ جبکہ امام کو انصار کی ضرورت ہے, انصار کو بلانے کی کوشش کر رہے ہیں, اپنے اتنے مورد اعتماد صحابی کو بصرے بھیج رہے ہیں یا دوسرے شہروں میں بھیجا. یہ بھیجنا اس بات کی دلیل ہے کہ امام کی نگاہ میں یہ لیٹر, یہ مضمون, یہ میسج کتنا اہم ہے. یہ مت دیکھیں کہ دو لائن ہے, یہ دیکھیں گے نتیجہ کیا ہے, اس کا ڈیمانڈ کیا ہے. یہ تو ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ کتنی لمبی دعا ہے, امام دیکھتے ہیں کیسی دعا ہے, کیا کہا گیا اس میں. ان حالات میں اپنے صحابی کو جو کہ آپ کی نگاہ میں بہت زیادہ لائق اعتماد تھا, اس کو لے کے بھیجتے ہیں اور اس میں لکھتے ہیں کہ ہم اپنے اس نمائندے کو اس خط کے ساتھ بھیج رہے ہیں اور ہم تم کو دعوت دیتے ہیں اللہ کی کتاب اور رسول کی سنت کی طرف. یہ پہلا پوائنٹ اس لیٹر کا. دوسرا پوائنٹ, یہ دعوت تھی, دوسرے میں فوراً امام ڈائریکٹ آ گئے شکوے پہ, شکوہ کیا. بہت شکوے ہیں ائمہ کے, بہت شکوے ہیں. خطبہ منا پڑھے سرکار سید الشہداء, کتنا شکوہ ہے اس میں. جتنے اقوال ہیں کربلا کے راستے میں, امام نے شکوے کیے ہیں لوگوں سے, بڑے بڑے شکوے ہیں. پہلے میں دعوت دی, اگلے ہی جملے میں شکوہ کیا. فَإِنَّ السُنَّتَ قَدْ أُمِيتَتْ, بے شک سنت مرتی جا رہی ہے. وَإِنَّ الْبِدْعَةَ قَدْ أُحْيَيَتْ, اور بدعتیں زندہ ہوتی جا رہی ہے. دعوت, شکوہ, تیسرے جملے میں اس کا حل, ختم. بس یہیں پہ لیٹر ختم. پورے لیٹر میں تین چیز, تیسرے جملے میں اس کا حل. ان تسمعوا قولی وتطيعوا امری, اگر تم ہماری باتوں کو سنو اور ہمارے امر کی اطاعت کرو, اہدکم الى سبیل الرشاد, تو ہم تم کو سیدھے اور صحیح راستے کی طرف ہدایت کریں گے. یہ اس کا حل, صرف اتنا لکھا ہے. یہ کس کے لیے لکھا؟ بصرے والوں کے لیے لکھا. کن حالات میں لکھا؟ جب دین پہ مشکل آئی تھی لکھا. کس لیے لکھا؟ اپنی نصرت کے لیے لکھا. آج ہم سب نہیں چاہتے کہ امام زمانہ کے ناصر بنے. ہمیں نہیں لگتا کہ کوئی ایسا ہوگا جو کہے گا کہ ہم نہیں بننا چاہتے, ہے کوئی؟ سب چاہتے. امام کے ناصر بننے کے لیے بہترین آئیڈیل کون ہے تاریخ میں؟ کربلا کے ناصر. کربلا کے ناصر بننے کے لیے امام نے معیار کیا بنایا ہے؟ یہ دو لائن کا خط, یہ دو لائن کا خط ہے. اس پہ عمل کر لے, کربلا کے ناصر بن جائیں گے. وہ جملہ صادق آئے گا جو ہم زیارت شہداء کربلا میں شبہ جمعہ کو پڑھتے ہیں, یا لیتنی کنتو معکم, کاش ہم آپ کے ساتھ ہوتے. صرف ہمارے اندر وہ کوالٹیز, وہ صلاحیتیں پیدا ہو جائیں گی جو ہم کو اپنے وقت کے امام کا ناصر بنا سکتی. لہذا شہداء کربلا کی سیرت پہ عمل کر کے وقت کے امام کے ناصرین میں شامل ہو سکتے ہیں ہم. کیا ہے؟ اگر تم ہماری بات کو سنو اور ہمارے امر کی اطاعت کرو. اس سے آگے کچھ نہیں پوچھا, اتنا ہی مانگا ہے. لیکن یہی ہوا ہے کہ اسی میں پوری شریعت داخل ہے, کیونکہ شکوہ بھی اسی کا کیا ہے کہ سنت مرتی جا رہی ہے, بدعت زندہ ہوتی جا رہی ہے. اور اس شکوے کی اچھا لڑائی کس سے ہوتی ہے, جنگ کس سے ہوتی ہے؟ ایسا تھوڑی کہ سرکار سید الشہداء نے شکوہ کسی اور سے کیا اور جنگ کسی اور سے کی. جنگ بھی اسی سے ہوتی ہے شکوہ جس سے ہوتا ہے, جنگ بھی اسی سے ہوتی ہے. ورنہ کئی جگہوں پہ خود یزید کا نام لیا کہ یزید کی یہ پرابلم, یزید کی یہ پرابلم, یزید کی یہ مشکل. حالات گواہ ہیں.
کہ جتنی بھی شریعت میں تبدیلی ہو رہی تھی یزید کی طرف سے ہو رہی تھی. حسینیت اور یزیدیت کے بیچ کے فرق جو ہے وہ اصل فرق یہی ہے. حسینیت اسے کہتے ہیں جو شریعت کا نگہبان ہو, یزیدیت اسے کہتے ہیں جس سے شریعت کو خطرہ ہو. مثلی لعبا و مثلہ, میرے جیسا یزید جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا, حسین جیسا کون ہے جو تحفظ شریعت کے لیے جان دینے کو تیار ہو؟ یزید جیسا کون ہے جو شریعت کو بگاڑنے کے لیے لڑنے کو تیار ہو؟ میں یہاں دیکھیں کربلا کی گہرائی میں جانے کی کوشش کریں, کربلا کی جنگ صرف توحیدی جنگ تھی, صرف توحیدی جنگ تھی, کیونکہ اہل بیت اطہار علیہ الصلاۃ والسلام کی نگاہ میں اس سے اہم کوئی چیز ہی نہیں ہے کائنات میں. آپ نے خط لکھا ہو, خط میں کلیئر اس چیز کو لکھا, حتیٰ ایک نارمل انسان بھی یہ کام نہیں کرتا ہے جس کا شکوہ, یہ جو بات خود سرکار سید الشہداء نے اپنے تقریباً آخری وقت میں کہی ہے, ویلکم یا شیعت آل ابی سفیان, ویل ہو تم پہ آل ابی سفیان کے گروہ والے یا ان کو فالو کرنے والوں. لہجہ دیکھیں, ڈاٹا ہے, یہ سب مسلمانوں سے کہہ رہے ہیں, کسی اور سے نہیں کہہ رہے, وہ مسلمان کہ جو اپنے کو امام کا فالوور بھی کہتے تھے, وہ مسلمان وہی یہی کوفے والے جنہوں نے امام کو خط بھی لکھا تھا, بہت سے اس میں وہ بھی ہیں, انہی سے, کسی اور سے نہیں کہہ رہے. ویل ہو تم پہ اے آل ابی سفیان کو فالو کرنے والوں, آل ابی سفیان کے گروہ, ان لم یکن لکم دین, اگر تمہارے لیے کوئی دین نہیں ہے, وکنتم لا تخافون المعد, اور تم روزے محشر سے بھی نہیں ڈرتے ہو. آل ابی سفیان کو فالو کرنے والا کون ہوتا ہے؟ جس کے پاس دین نہ ہو اور روزے محشر سے نہ ڈرے. اگر تمہارے پاس دین نہیں ہے اور تم موت سے نہیں ڈرتے ہو, فَكُونُوا أَحْرَارًا فِي دُنِيَاكُمْ, کم سے کم دنیا میں ایک آزاد انسان کی زندگی جیو. تمہاری جو زندگی تو دنیا کے آزاد لوگوں کی بھی زندگی نہیں ہے. یہ لشکر یزید کو خطاب کر کے امام نے تقریباً آخری موقع پہ یہ بات ان سے کہی. ایک آزاد انسان بھی شریعت پہ, اہل بیت پہ, ان افراد پہ اس طریقے سے حملہ نہیں کرتا. یہ ہم نے دو تین مثال حسب وعدہ آپ کی خدمت میں عرض کی جس میں اہل بیت اطہار نے شریعت کو پائمال ہوتے ہوئے نہیں دیکھا. تو آپ کو احساس ہوگا کہ توحید تشریح کے لیے اہل بیت کی کیا کوشش ہے. یا بہت بڑا واقعہ ہمارے درمیان, خاتون جنت صدیقہ طاہرہ حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ, کوئی سنا اپنے بی بی کو کبھی یوں ہی بس گھر سے نعوذ باللہ بغیر کسی وجہ کے نکل گئی ہو باہر؟ کوئی تو اہم وجہ ہے نا. بی بی دربار میں گئیں, دربار میں خطبہ کہا, اصحاب و انصار کے یہاں گئیں, دروازے پہ آگ لگائی گئی, دروازہ گرایا گیا, بی بی کی پسلی ٹوٹی, اس کے بعد پھر نکل کے گئیں. توجہ فرمائیں, کیوں, ان سب کے پیچھے کیا ریزن تھا؟ کون سی ایسی وجہ تھی جو یہ صدیقہ طاہرہ دربار میں جا رہی ہیں, لوگوں کے پاس جا رہی ہیں, کیا بچانا چاہتی تھی؟ اب اگر ایک جملے میں کہا جائے تو امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت کو بچانا چاہتی تھی, وقت کے ولی کے دفاع میں. بی بی یہ حکومت اسلامی ہے, مولا کائنات حکومت کرے یا کوئی اور کرے, آپ کو کیا فرق پڑنے والا ہے؟ یہ بھی جواب دیں گے, فرق پڑنے والا ہے. علی بیٹھیں گے اس حکومت پہ تو شریعت میں تبدیلی نہیں ہوگی, شریعت محفوظ رہے گی. کوئی اور بیٹھے گا تو شریعت تبدیل ہو جائے گی. اور وہی ہوا نا, ہوا کہ نہیں ہوا, تاریخ گواہ ہے. آپ دیکھیں درواقع بی بی جس چیز کے تحفظ کے لیے نکل رہی ہیں بوسیلہ ولایت, وہ توحید تشریح ہے, اس کے علاوہ کیا کوئی بتائے ہم کو؟ یہ عشق توحید ہے کہ جس عشق, جب عشق ہوتا ہے تو درد کا اثر نہیں ہوتا ہے. جس خاتون کے
شکم کا بچہ گر چکا ہو، پسلی ٹوٹ چکی ہو، اس کو اپنی جگہ پہ درد سے تڑپنا چاہیے، باہر نہیں نکلنا چاہیے۔ لیکن عشق توحید اتنا کمال پہ تھا کہ درد کا احساس نہیں ہوا۔ یہ عشق توحید ہمارے کہاں سے آئے گا؟ یہ اہمیت ہے اس توحید تشریعی کی، قانون سازی کی۔ اس کے علاوہ کچھ ہو تو بتائیں، حکومت بیٹھنے والا کب اس نے کہا کہ خدا دو ہے؟ کہا اس نے؟ جو بھی مشکل ہوئی ہے اسی میں ہوئی، اور جو ولایت اور حکومت میں تبدیلی ہوئی ہے وہ ولایت اور حکومت کی تبدیلی بھی اسی مقصد سے ہوئی ہے، یا خدا نے جو ولایت کو مولا کائنات کی بھیجا ہے وہ اسی مقصد سے، یہی ولایت ہے کہ جو توحید کو بچائے گی۔ اس کے علاوہ جو لوگ تمہارے ولی بننا چاہیں گے وہ توحید کے مقابلے میں آئیں گے۔ اس توحید کے تحفظ کے لیے اتنی ساری کوشش ہوئی۔ اصل میں خود اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ میں جو مصائب ہوئی، مصائب ہی یہی ہیں۔ ہم لوگ روتے ہیں کہ مثلا مولا کائنات کے سر پہ شربت لگی، بی بی کا دروازہ گرایا گیا، امام حسن کو زہر دیا گیا، امام حسین کو شہید کیا گیا، لیکن یہ سارے واقعات تو تب ہوئے ہیں جب کسی مصیبت پہ انہوں نے قیام کیا۔ وہ کون سی مصیبت ہے کہ جس مصیبت پہ انہوں نے قیام کیا؟ علی کی ضربت پہ ہم روتے ہیں، علی کس پہ روئے؟ وہ کون سی مصیبت ہے جس پہ خود علی کو افسوس ہے؟ غور کریں آپ، سرکار سید الشہداء یوں ہی نہیں بس چلے آئے تھے میدان کربلا میں۔ کربلا میں آنے کے بعد جو مصائب ہیں ان پہ ہم روتے ہیں۔ البتہ اس سے مطلب یہ نہیں کہ نہ روئے، نہیں، رونا چاہیے، محبت کا تقاضا ہے، عشق کا تقاضا ہے۔ یہ سرکار سید الشہداء پہ رونا، آنسو نکلنا، یہ عشق توحید کی دلیل ہے، کیونکہ شہدائے راہ توحید ہیں یہ۔ لیکن یہ سارے واقعات تب پیش آئے جب شہدائے کربلا یا سرکار سید الشہداء میدان کربلا میں آ گئے ہیں، لیکن وہ کون سی مصیبت تھی جس کی وجہ سے آئے ہیں، جس پہ خود سرکار سید الشہداء کو افسوس ہے؟ وہ کون سی اتنی قیمتی چیز ہے جس پہ اتنی ساری قربانیاں دے رہے ہیں؟ یہی یزید حلال محمدی کو حرام محمدی میں، اور حرام محمدی کو حلال محمدی میں تبدیل کر رہا ہے۔ اس چیز کو سرکار سید الشہداء برداشت نہیں کر سکتے، جیسے کہ ہم نے شاید کل یا پرسوں آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ اتنی ویلو کی ہر طرح کی قربانی دے دی آپ نے، کوئی بھی قربانی باقی نہیں، ہر طرح کی قربانی دے دی۔ یہی اہل بیت کے مصائب و عالم میں مصیبت ہے، اور یہی وہ چیز ہے کہ جو درواقع اہل بیت کی ڈیمانڈ ہے ہم سے۔ یہی اگر آپ یہ دیکھیں کہ سرکار سید الشہداء کی شہادت اور شہداء کربلا کی شہادت کے بعد کس چیز کو بچایا گیا؟ توحید اور راہ توحید کو۔ راستہ اہم، اگر امام حسین، کیوں خدا نے کہا تھا غدیر کے لیے کہ اگر آج یہ اعلان نہیں ہوا رسول، اگر آج آپ نے یہ اعلان نہیں کیا تو کچھ نہیں کیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہی وہ راستہ ہے جو محافظ توحید ہے۔ اگر یہ چلا گیا تو پھر توحید پہ حملے ہوں گے، کیونکہ لوگوں کی خلقت کا مقصد تو یہی ہے نا کہ لوگ ذات پروردگار کو پہچانے۔ تو ٹھیک ہے، یہ راستہ نہیں، کوئی اور راستہ، خدا تجھ کو تو پہچان رہے نا، مشکل کیا، مقصد تو یہی تھا۔ کہا نہیں، اگر راستہ غلط ہوگا تو مقصد خود بخود تبدیل ہو جائے گا۔ صحیح مقصد کے لیے صحیح راستے کا ہونا ضروری ہے، یہ نہیں تو کچھ نہیں، یعنی اگر صحیح راستہ نہیں تو صحیح مقصد نہیں، غلط راستہ غلط مقصد۔ یہ جملہ یاد رکھیں، انشاءاللہ کل ہم جب نتیجہ آپ کے سامنے پیش کریں گے تو یہ جملہ پھر سے ہم آپ کی خدمت میں عرض کریں گے۔ صحیح راستہ صحیح مقصد، غلط راستہ غلط مقصد۔ اس زمانے میں اس توحید کو چوٹ پہنچانے کے لیے
اس تشریع کو، قانون، قانون پروردگار کو، نظام پروردگار کو، نظام اسلام کو چوٹ پہنچانے کے لیے دشمن نے ہر طرح کی کوشش کی. رسول نے کیا وصیت کی تھی؟ انی تارکن فکم الثقلین، تمہارے درمیان دو گراں قدر چیزیں چھوڑ کے جاتے، ایک اللہ کی کتاب، ایک اپنی اطاعت. اللہ کی کتاب یعنی نظام شریعت، اپنی اطاعت یعنی لیڈر. لیڈر کی بھی ضرورت اس لیے پڑی تاکہ وہ شریعت محفوظ رہے. لیڈر نہیں ہوگا تو شریعت کے ساتھ کھلواڑ ہوگا، اور ہوا. اور شریعت اس لیے کہ لیڈر اس کو فالو کرے، لیڈر اس کو رائج کرے، لوگوں کے سامنے پیش کرے. لوگوں نے الگ الگ طریقے سے اس کو باطل کرنے کی، خراب کرنے کی کوشش کی. مثال دیں ہم آپ کو، بہت واضح مثال، بہت سامنے کی، ابو موسیٰ اشعری. دیکھیں شریعت کس طریقے سے تبدیل ہوتی ہے. ابھی تو تاریخ نے بہت ساری چیزیں بتا دی ہیں، لہٰذا ہر آدمی کے لیے پہچاننا بہت آسان ہو گیا ہے کہ ابو موسیٰ اشعری باطل پہ تھا، حق پہ نہیں تھا. لیکن کچھ ایسی شخصیتیں ہیں کہ جو اس زمانے کے لوگوں کے لیے معمہ تھی. معمہ ہونا یہ کسی کی غلطی نہیں ہے. جس کے لیے معمہ تھی اس لیے تھی کہ وہ آدمی صاحب بصیرت نہیں تھا، حق و باطل کی شناخت و پہچان نہیں تھی. معمہ تھی تبھی تو مولا کائنات کے لشکر والوں نے کہا کہ ابو موسیٰ اشعری ہمارا حکم بنے گا، ایسے ہی کہا. ابو موسیٰ اشعری بہترین مذہبی چہرہ، بظاہر بہت مقدس، چہرے پہ بڑا سا سجدے کا نشان، بڑی سی داڑھی. البتہ اس کا مطلب ہی نہیں کہ چیزیں جس کے چہرے پہ ہوں ہر ایک کو ہم نگیٹو، نہیں، غلط بات ہے یہ، کبھی نگیٹو رزلٹ مت لے. اس کا مطلب ہی نہیں کہ جس کے چہرے پہ ماتھے پہ سجدے کا نشان ہو تو ہم کہیں نہیں. اچھی چیز ہے، سجدوں سے نشان بننا کوئی بری چیز تو نہیں ہے. انسان کثرت سجدہ کرا تبھی تو نشان بنا، نشان بننا اچھی چیز ہے. پرابلم یہ نہیں ہے کہ چہرے پہ نشان تھا سجدے کا، پرابلم یہ نہیں ہے کہ چہرے پہ داڑھی تھی، نہیں. پرابلم جو ہے وہ دوسری، وہ ہم آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں. ان ساری چیزوں کے سامنے کہ جو بظاہر اس کو دیندار پیش کر رہا ہے، ان ساری چیزوں کے سامنے اس چہرے کا مس یوز ہو رہا ہے، غلط استعمال ہو رہا ہے. اب چاہے وہ اس کی حماقت کی وجہ سے ہو، چاہے چالاکی کی وجہ سے. ابو موسیٰ اشعری میں حماقت زیادہ پائی جاتی ہے، لیکن صرف حماقت ہی نہیں ہے، بہت سے پرابلمس ہیں. اب وہ موقع نہیں کہ ہم خود ابو موسیٰ اشعری پہ تفصیل سے بات کریں، لیکن ابو موسیٰ اشعری وہ ذات ہے کہ جس کی بنیاد پہ شریعت کو بہت نقصان ہوا ہے. یہ خود بھی صفین میں نہیں گیا تھا، خود بھی بیٹھا تسبیح و تحلیل میں مشغول تھا. شریعت کی تبدیلی اسی کو کہتے ہیں. آیا ابو موسیٰ اشعری جو تسبیح پڑھ رہا تھا، تسبیح غلط چیز ہے؟ کسی سے پوچھے بھائی تسبیح پڑھنا کیسا ہے، بری چیز ہے؟ نہیں، سب کہیں گے اچھی چیز ہے. اللہ کا نام لینا بری چیز ہے؟ نہیں، بہت اچھی چیز ہے. خدا کی تسبیح کوئی کہہ سکتا ہے بری چیز ہے؟ کوئی نہیں کہے گا بری چیز ہے. لیکن اسی چیز کو جب کسی دوسری چیز کے مقابلے میں لے آیا جائے کہ جس کے نتیجے میں انسان ذمہ داری تک نہ پہنچ پائے، تو اب یہ تسبیح تسبیح نہیں رہ جاتی ہے، بلکہ راہ خدا میں رکاوٹ پیدا کر دیتی ہے. اس تسبیح کی آڑ میں، ان عبادتوں کی آڑ میں وہ صفین میں نہیں گیا. ورنہ مجاہد تو کربلا والوں سے بننا سیکھیے کہ کربلا والوں نے کیا تسبیح نہیں پڑھی؟ روایتیں بتاتی ہیں کہ رات میں اس طریقے سے آواز آ رہی تھی جیسے شہد کی مکھی کے چھتے سے بن بنانے کی آواز آتی. پڑھی کہ نہیں پڑھی تسبیح انہوں نے؟ رات بھر جاگ کے کوئی واجبی عبادت نہیں ہوتی ہے. یہ رات بھر جاگ کے عبادت کا مطلب یہ کہ مستحبی عبادت کر رہے ہیں. کربلا والے عبادتوں میں اتنے زیادہ بلند تھے کہ اپنی زندگی کی آخری رات کو انہوں نے عبادت پروردگار میں گزارا، مستحبی عبادتوں میں، تسبیح و تحلیل میں. یہ نہیں کہا کہ ہم گھر پہ بیٹھ کے تسبیح پڑھ لیں گے. آئے کربلا، رات کی عبادت نے دن کی جنگ میں رکاوٹ نہیں پیدا کی، اور دن کی جنگ نے رات کی عبادت میں رکاوٹ نہیں پیدا کی. یہ کربلا کا کردار ہے.
ابو موسیٰ اشعری کا کردار یہ ہوتا ہے کہ عبادت ذمہ داریوں میں رکاوٹ پیدا کر دیتی ہے اور ذمہ داری تک انسان پہنچ ہی نہیں پاتا ہے. آج بھی ہوتا ہے ہمارے ساتھ, بات آہستہ آہستہ آج کے زمانے تک ہے نا. جب ثانیہ زہرا حضرت زینب سلام اللہ علیہا کے حرم پہ حملہ ہوا, کچھ لوگوں نے عمل بنایا, عمل سوشل میڈیا پہ سرکولیٹ ہوا, لوگوں نے اس عمل کو پڑھ لیا اور سمجھے کہ ہمارا کام ختم ہو گیا. ایک احتجاج کے لیے بھی باہر نہیں نکلے, یہ کہنے کے لیے نہیں نکلے کہ یہ کام غلط تھا. جو ثانیہ زہرا امت اور اس کے دین کے تحفظ کے لیے اپنے بچوں کی قربانی دے رہی ہیں, وطن کی قربانی دے رہی ہیں, بھائی کی قربانی دے رہی ہیں, بھتیجے کی قربانی دے رہی ہیں, چادر کی قربانی دے رہی ہیں, نامحرموں میں خطبہ کہہ رہی ہیں, دربار میں جا رہی ہیں, یہ سب قربانی ہے. اس ثانیہ زہرا کی محبت کا دعویٰ کرنے والے اپنے گھر سے نکل کے پرامن ماحول میں امام باڑے میں بیٹھ کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ کام غلط ہوا ہے. کون سی محبت ہے یہ؟ صرف اتنا کہنے میں پرابلم کہ یہ کام غلط ہوا ہے؟ کوئی دشمن نہیں ہے, کوئی ماں نہیں ہے, صرف آ کے آپ کو یہ کہنا, اور عوام کو تو کہنا بھی نہیں ہے. کہیں گے تو علماء اسپیکرز, عوام کو تو خالی آ کے سننا ہے. یعنی غلط کو غلط سننے میں مشکل پیش آ رہی ہے. اب اس سے اللہ دین کے ساتھ کھلواڑ کیا ہوگا؟ لہذا یہ دین ابو موسیٰ اشعری کا دین ہے, درواقع یہ صفین کا قرآن ہے. صفین کا قرآن کیوں, کیا ہے قرآن؟ کوئی غلط چیز تھوڑی ہے. لیکن جب قرآن امت اور امام کے بیچ میں رکاوٹ پیدا کر دے تو وہ صفین کا قرآن ہوتا ہے. یہ صفین کا قرآن, یہ ابو موسیٰ اشعری. بہت جلدی لے کر مثال دیں تاکہ ہم آج کے اپنے حالات پہ اور آپ کی زحمت کو تمام کریں. ایک شخصیت عالم اسلام میں قاضی شرح, ہم نے اس پہ تفصیل سے گفتگو کی ہے, تفصیل میں نہیں جائیں گے لیکن بات سے ریلیٹڈ اس لیے ہم دو جملہ عرض کریں گے. قاضی شرح وہ ہے جس نے سرکار سید الشہداء کے قتل کا فتویٰ دیا ہے. ابن زیاد کو قاضی شرح جیسے چہروں کی ضرورت تھی, اس لیے کہ قاضی شرح اس وقت کوفے کا اسلامی حکومت کا چیف جسٹس تھا. چیف جسٹس تھا, لوگ اس کو مجتہد, ملا, مفسر, عالم, جسٹس تو تھا ہی, یہ جتنے مقدس چیزیں تھیں سب اس کے ساتھ جڑی ہوئی تھیں, جتنے القاب مقدس. وہی بظاہر دیندار چہرہ, وہی چہرے پہ جو دینداری کے تقاضے ہوتے ہیں وہ سب. پھر کہیں گے کہ اس کا مطلب نہیں غلط ہے, وہ نہیں, وہ چیز صحیح ہے, لیکن یہ وہ افراد ہیں کہ جو ان چیزوں کا مس یوز کر رہے ہیں, غلط استعمال کر رہے ہیں. عبیداللہ ابن زیاد, جس کے لیے واقعی امام حسین کے مقابلے میں لشکر کا جمع کرنا اتنا آسان نہیں تھا, کبھی اس تفصیل پہ آپ غور کریں کہ کس طریقے سے اس نے اتنا لشکر جمع کیا. امام حسین ایسے ہی تھوڑی نعوذ باللہ کوئی ذات ہے کہ کوئی بھی ان کے مقابلے میں لڑنے آ گیا. بڑی فریب کاریاں کی ہیں, بہت چال بازیاں کی ہیں, تب کہیں جا کے کچھ لوگوں کو جمع کیا اس نے, جو لوگ بھی تھے, جو بھی لشکر تھا, 30,000 یا کم و زیادہ. اس میں سے ایک بہت بڑا دھوکہ یہ خود قاضی شرح تھا. چونکہ قاضی شرح اصل مطلب اس تفصیل میں جائے بغیر, کیونکہ وہ بات کہیں ہو چکی ہے اور لمبی بات ہے, ابھی اس کو چھیڑیں گے تو 15-20 منٹ لگے گا, اس لیے بھی نہیں چھیڑ رہے کہ وقت نہیں, اس لیے بھی نہیں چھیڑ رہے کہ بات ہو چکی. چونکہ قاضی شرح کوفے والوں کے نزدیک, عام لوگوں کے نزدیک ایک مذہبی شخصیت شمار کیا جاتا تھا, لہذا اب جب قاضی شرح کوئی کام کہے گا, کوئی بات کہے گا, تو کوفے والے اس بات کو مذہبی حکم سمجھیں گے. لوگوں کو مذہب کے نام پہ بہکانا آسان ہے, اس لیے قاضی شرح کو یوز کیا گیا. جناب ہانی کے قبیلے والے جب آئے کہ تم نے جناب ہانی کو کیوں گرفتار کیا, تو ابن زیاد نے خود جواب نہیں دیا. اب دیکھیں, ابن زیاد کا چہرہ حاکم کا تھا, قاضی شرح کا چہرہ ایک دیندار شخصیت کا چہرہ تھا, مذہبی شخصیت کا.
اگر ابن زیاد کو معلوم ہوتا کہ کوفے والے ہماری بات مانیں گے تو خود کہتا کہ ہانی مثلا زندہ ہیں واپس دے دیے جائیں گے. اگرچہ ہوا نہیں ایسا, دھوکا تھا وہ سب, لیکن یہی جھوٹ بات بولنے کے لیے, غلط بات. ابن زیاد نے خود جھوٹ نہیں بولا, قاضی شرح کو یوز کیا. اسے معلوم تھا کہ کوفے والے حاکم کے منہ سے سن کے اس بات کو قبول نہیں کریں گے. اب وہ لفظ بہت عجیب, بہت عجیب لفظ ہے, لیکن حقیقت حال, کوفے والے اس بات کو حاکم کے منہ سے سن کے قبول نہیں کریں گے, عالم کے منہ سے سن کے قبول کریں گے. عالم واقعی عالم نہیں, بظاہر عالم. جیسے ابھی ہم نے وہ بات کی نا چہرے کی, سجدے کے نشان, داڑھی, اس کا لگی وہ غلط نہیں, نہیں اس کا مس یوز. اور بات اتنی نہیں تھی, سرکار سید الشہداء کے قتل کا فتویٰ دینے کے لیے ابن زیاد خود حکم دے سکتا تھا کہ کوفے والوں ہم حاکم کے عنوان سے کہتے ہیں کہ تم پہ واجب ہے کہ جاؤ امام حسین کے قتل کے لیے ان کے مقابلے میں چلے جاؤ فوج میں. نہیں, سرکار سید الشہداء ایک مذہبی شخصیت کا نام ہے, مذہب کے مقابلے میں مذہب لایا جاتا ہے, قرآن کے مقابلے میں قرآن لایا جاتا ہے. علی کے مقابلے میں نہ حاکم شام آیا نہ عمر عاص آیا, نیزے پہ قرآن آیا. سازشوں کو پہچانے. سرکار سید الشہداء کے مقابلے میں یزید اور ابن زیاد نہیں, قاضی شرح کا حکم آیا, قاضی شرح کا فتویٰ آیا. در واقعی لوگ عالم ہوتے ہوتے نہیں, ہاں یہ بس سمجھے کہ ہم عالم نہ شکل کا نام ہے نہ لباس کا نام ہے. قرآن پہچانواتا ہے عالم کسے کہتے ہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, انما یخش اللہ من عبادہ العلماء, اللہ کے بندوں میں سب سے زیادہ اس سے ڈرنے والے علماء ہوتے ہیں. جس کے یہاں جتنا خوف خدا زیادہ ہو وہ اتنا ہی بڑا عالم. ابا و قبا اور امامے سے عالم نہیں ہوتا ہے, اس لیے کہ یہ تو لباس ہے جو پہن لے گا اس کے جسم پہ آ جائے گا, لباس ہے, لباس تو ہر ایک کے جسم پہ آ جائے گا, لیکن کردار ہر ایک کے اندر نہیں آئے گا. جب تک انسان حق پہ نہیں آئے گا اس وقت تک اس کردار کو نہیں لے پائے گا. مذہبی شخصیات کو شکل اور صورت اور لباس سے پہچاننا چھوڑ کے کردار سے پہچاننے کی کوشش کیجیے, بس. سرکار سید الشہداء اور وقت کے امام میں اتنا ہی فرق ہے کہ سرکار سید الشہداء کے سامنے ایک قاضی شرح تھا, ایک ابن زیاد تھا, آج کے امام کے سامنے کئی قاضی شرح. کرداروں کو تلاش کیجئے, سارے کردار ملیں گے, عمر عیاض بھی ملے گا, ابن زیاد بھی ملے گا, سب ملیں گے آپ کو. جنگ توحیدی جنگ ہے. آج یہی کام آج کی ایجنسی MI6 کر رہی ہے. یقیناً آپ جانتے ہوں گے MI6 کوئی محتاج تعارف چیز نہیں ہے, برٹش UK کی ایجنسی. ہم نے جوانوں سے دعوت دیں گے کہ خود اس کے اصل وجود کے بارے میں جا کے آپ تحقیق کیجیے, کون لوگ ہیں, کہاں سے ہیں, کیا. لیکن آج MI6 کا مقصد یہ ہے کہ وہ دین کو بالخصوص تشیع, CIA برادران اہل سنت کے دین کو خراب کرنے کے لیے ہے, MI6 تشیع کے دین کو خراب کرنے کے لیے. دونوں کام کریں, CIA امریکہ, MI6 UK, یہ دونوں کام کریں. خوب آج کے خطرات کو پہچانے نا. پیغام کربلا کیا ہے؟ مثلی لہ ربائے مثلا, میرے جیسا جیسی جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. کربلا کی جنگ یزیدیت حسینیت کی جنگ ہے. فرش عزا پہ بیٹھنے کا مطلب کہ وقت کی یزیدیت کو پہچانیے. آج کے وقت کی یزیدیت کو بہت تیزی سے پھیلانے والی ایجنسی ہے یہ MI6 ہے, اور یہ پورا چیپٹر ہے عالم اسلام میں. ان کے بارے میں بہت سارے آرٹیکلس ہیں, ان کے بارے میں بہت سے اسپیچ ہیں,
علماء کے بیانات ہیں, خود مقام معظم احمدی حضرت آیت اللہ خامنہ ہی کا بیان ہے ان کے بارے میں, مراجع نے ان چیزوں کو بتایا ہے. ان کا مقصد کیا ہے؟ شیعت میں اختلاف پیدا کرنا, ہمارے دین کو اصل چاہتے یہ ہیں, چونکہ دشمنان اسلام چاہتے ہیں کہ دین کو تبدیل کر دیں. اس لیے کہ دین کیا ہے, بات ہو چکی ہے دو دن, دین دوسرے تمام ادیان پہ غالب آنے والا ہے. یہ وہ دین ہے کہ جو سینٹرلائز حکومت ہوگا, اس کے مقابلے میں دوسری حکومتیں کامیاب نہیں, وہ ساری چیزیں, وہ خطرات کو دیکھتے ہوئے دین کو خراب کرنا. اس دین کو خراب کرنے کے لیے کچھ چیزیں ان کے لیے ضروری ہیں, ان چیزوں کو یہاں پہ آ کے وہ کرتے ہیں. اس میں سے ایک کیا ہے, ایک تو ان کا مقصد ہے وہ الگ ہے کہ مسلمانوں میں اختلاف پیدا کرنا اہل سنت اور شیعہ کے بیچ میں. اسرائیل میں کانفرنس ہوئی تھی کہ کس طریقے سے سنی شیعہ رکھلا کرایا جائے, اور یہ چیز بہت عام ہو چکی تقریباً سب جائے. MI6 کوشش کر رہی ہے کہ سنی شیعہ جھگڑا ہے وہ اپنی جگہ پہ, اس کی جو کوشش ہے یہ ساتھ میں شیعوں کے بیچ میں جھگڑا پیدا کیا جائے, اختلاف پیدا کیا جائے. تعجب ہوتا ہے بعض اوقات ہمارے جیسے آ کے ممبر پہ یا اسٹیج پہ کہتے ہیں کہ ہاں شیعوں میں جھگڑا ہو سکتا ہے, ہونا چاہیے. عجیب, آپ کے منہ پہ MI6 کی بات کیسے؟ سوچنے کی چیز, آپ کے منہ پہ MI6 کی بات کیسے؟ آپ کیوں MI6 کی بات کو ہم تک پہنچا رہے ہیں؟ سوچنے کی چیز ہے. لہذا آج کی اگر یزیدیت کو پہچاننا ہے تو ہمیں آج کے خطرات کو دیکھنا ہوگا. MI6 نے اپنے اس ناپاک مقصد کو پہنچانے کے لیے, ناپاک پیغام کو پہنچانے کے لیے کیا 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 کیا؟ وہ کہیں گے کہ ہم بانوان حاکم کہتے ہیں کہ تم دین میں آپس میں جھگڑا کرو, تو برٹش والے ہی نہیں سنیں گے, ہم تو ہندوستان کے, کون سنے گا ان کی بات کو؟ ابن زیاد کی حکومت تو پھر بھی اسلامی حکومت سمجھی جاتی تھی, اس وقت اس کو معلوم تھا کہ ابن زیاد کی بات کو سننے والا کوئی نہیں. آج تو برٹش کی حکومت اسلامی حکومت بھی نہیں ہے, کون سنے گا ان کی بات کو؟ نہیں کہ نہیں سنیں گے, احتجاج ہوگا, ان کے خلاف بیانات ہوں گے, ان کے خلاف پیپر میں آرٹیکلز آئیں گے, حکومت کمزور ہو جائے گی, ٹوٹ جائے گی, خرابیاں پیش آئیں گی. پھر وہی ابن زیاد والی چال بازی, آج بھی MI6 کو کوئی قاضی شرح چاہیے, کوئی ابو موسیٰ اشعری چاہیے. انہوں نے پیدا کیا, یا تو یہ بناتے ہیں قاضی شرح یا ریڈی میڈ خریدتے. سخت ہے لیکن حقیقت, اسٹڈی کیجئے. اگر ہم اس حقیقت سے آشنا نہیں ہوں گے تو کبھی بھی اور کہیں بھی دھوکہ کھا سکتے ہیں. قوم کے اندر اختلاف پیدا کرنا یہ MI6 کا کام ہے. یہ اور بات ہے کہ پیدا کرنے والا ڈائریکٹ ریلیٹڈ ہے ان سے یا نہیں ہے, وہ ایک الگ چیز ہے, کیونکہ بہت سے لوگوں کے خلوص کو استعمال کیا جاتا ہے. البتہ خود اختلاف کی بھی حقیقت ہم اشارہ کرتے چلیں, انشاءاللہ کل موقع ہوگا تو بیان کریں, کیونکہ آج وقت بہت کم رہ گیا ہے. حق گوئی کا نام اختلاف نہیں ہے, حق کے مقابلے کا نام اختلاف ہے. ہماری غلط فہمی ہے, یہ دشمنان اسلام کی چالاکی ہے کہ جرائم خود کرتے ہیں اور تھوپ دیتے ہیں دوسرے پہ. بہت مشہور واقعہ ہے, ہم جلدی سے عرض کرتے ہوئے چلے, کہ جب جناب عمار کو شہید کیا گیا, اس وقت حاکم شام کی آرمی والوں نے کہا کہ رسول نے تو کہا کہ عمار کو قتل کرنے والا لشکر اتنا خراب ہوگا, بدتر ہوگا, یہ ہوگا, اور یہ تو عمار ہم سے قتل ہو گیا, اب کیا کریں؟ ہم سے کب قتل ہوئے ہیں؟ عمار کو تو علی نے قتل کیا ہے, نہ علی لاتے نہ قتل ہوتے. توجہ فرمائیے آپ نے, کتنی آسانی سے اس نے قول رسول کو اپنے لشکر سے اٹھا کے مولا کائنات پہ تھوپ دیا. اسی طریقے سے یہ اختلافات کو تھوپا جاتا ہے. حق بیانی اختلاف ہے یا حق کے مقابلے میں آنا اختلاف ہے؟ اگر حق بیانی اختلاف ہے تو رسول نے لا الہ کہہ کے بہت بڑا اختلاف پیدا کیا تھا
مکے میں، نعوذ باللہ. مولا کائنات نے تین جنگیں تینوں مسلمانوں سے لڑی ہیں، نہروان تو ان سے لڑی ہے جو صفین میں مولا پہ جان دینے کو تیار تھے. کیوں علی نے اتنا بڑا اختلاف کیا؟ نعوذ باللہ. اگر حق بیانی اختلاف ہے تو پھر یہ اختلاف تو رسول نے کیا نعوذ باللہ، مولا کائنات نے کیا نعوذ باللہ. سرکار سید الشہداء کس سے جنگ کر رہے ہیں؟ مسلمانوں سے جنگ کر رہے ہیں. حق بیانی اختلاف نہیں ہوتا ہے، حق بیانی کے مقابلے میں طاغوتیت کا نام اختلاف ہے، حق کو ایکسیپٹ نہ کرنے کا نام اختلاف. ایم آئی سکس کا کام یہ نہیں ہے کہ حق بیانی کرے، ایم آئی سکس کا کام یہ ہے کہ جو حق بیانی کرے اس کے مقابلے میں کھڑا ہو کے قوم میں اختلاف پیدا کرے. جو کام ابن زیاد کا تھا، جو کام یزید کا تھا، جو کام عمر عاص کا تھا، جو کام حاکم شام کا تھا، جو کام پھر اس شجرے کو آپ جہاں تک لیتے جائیے، آج وہی کام امریکہ کا ہے، وہی کام اسرائیل کا ہے، وہی کام سعودی عربیہ کا ہے. یہ وہی نسل ہے اور وہی سلسلہ ہے. رہبا نے کہا نہیں شجرہ ملعونہ، یہ اسی سے مل رہا ہے، وہی کنیکشن ہے. یہ تفصیل ہے رہبا نے جو شجرہ ملعونہ کہا ہے، یہ ایک لفظ نہیں ہے، یہ پورا چیپٹر. اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کیوں کہا، بنیاد کیا ہے. جوش و جذبات بھی نہیں کہہ دیا، پورے حقائق کی بنیاد پہ کہا اور واقعی ایک دم فٹ ہو رہے ہیں. لہذا آج کی کربلا کا مطلب یہ ہے کہ ہم آج کے ابن زیاد کو پہچانے. جس نے کل ابن زیاد کو پہچان لیا تھا وہ اس کے دھوکے میں نہیں آیا تھا، لہذا امام حسین کے مقابلے میں لشکر میں نہیں گیا بلکہ امام کی حمایت میں گیا. اگر آج کا امام کا چاہنے والا آج کے ایم آئی سکس کو نہیں پہچانے گا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ اس لشکر میں چلا جائے جو امام کے نعوذ باللہ مقابلے میں. اگر امام کا ناصر بننا ہے تو ان سازشوں کو پہچاننا پڑے گا، بغیر ان سازشوں کو پہچانے ہوئے نصرت امام تک پہنچنا نہیں ہے کہ مشکل، بعض اوقات ناممکن. یہ پہچاننا پڑے گا، ہم کو اسٹڈی کرنی پڑے گی، اس کے لیے حقائق کو دیکھنا پڑے گا اور ان سب کے مقابلے میں اپنی ذمہ داری طے کرنی پڑے گی اور ذمہ داری پہ عمل کرنا پڑے گا. اور در واقع شجاعت دینی یہی ہے کہ انسان اپنی ذمہ داری پہ عمل کر لے جائے. بس اس بات کو ہم یہیں پہ روک رہے ہیں، کل انشاءاللہ یہیں سے آگے بڑھائیں گے، وقت ختم ہو گیا. شام والے یزید کو نہیں پہچانتے تھے، اسی لیے یزید نے جو دین دیا وہ دین واقعی دین نہیں تھا، اسلام نہیں تھا. شام کے حالات تفصیل ہے پوری، ہم نے اپنے کسی اشرے میں اس چیز کو پڑھا ہے، کوفے کے حالات پہ مجلس پڑھی ہے، شامی مسلمان کیسے، ان کا دین کیا ہے، شامی دین، کوفی دین، یہ تفصیل پڑھی ہے ہم نے. مدینے والوں کا دین، یہ سب دین کی قسمیں ہیں صدر اسلام میں. شامی دین وہ دین تھا کہ جن کو جھوٹا دین دیا گیا تھا. اس جھوٹے دین کا اتنا اثر ہوا، اتنا غلط اثر ہوا کہ امام سجاد پوری زندگی الشام الشام کہہ کے روتے رہے. یہ جھوٹا دین اتنا نقصان دہ ہوتا ہے. خود شامی دین پہ ہم بات نہیں کریں گے، لیکن اگر یاد رہا ہو، موقع رہا تو کل ہم اس بات کو آپ کی خدمت میں ضرور عرض کریں گے کہ وہ کون سے عوامل تھے جس کی وجہ سے یہ مشکلات پیدا ہوں، وہ کون سے ریزنز تھے. امام سجاد اس واقعے کے بعد پوری زندگی روتے رہے. کسی نے کہا مولا سب سے زیادہ مصیبت آپ پہ کہاں ڈھائی گئی؟ تو یہی تو عرض کیا الشام الشام الشام. الگ الگ باتیں. کسی نے کہا مولا کتنا روئیے گا، شہادت تو آپ کے گھر کی میراث ہے. امام کہتے ہیں کہ تو نے انصاف نہیں کیا، شہادت ہمارے گھر کی میراث ہے. لیکن خواتین کے سر سے چادروں کا چھن جانا، عورتوں کا بازار اور دربار میں جانا، کہ یہ بھی ہمارے گھر کی میراث. کسی نے کہا مولا کتنا روئیے گا، یہی جملہ، شہادت تو آپ کے لیے افتخار ہے. کہا تو نے انصاف نہیں کیا، یعقوب کا ایک پسر
صرف نگاہوں سے اوجھل ہوا تھا تو اتنا روئے کہ آنکھیں سفید ہو گئیں. ہماری نگاہوں کے سامنے تو پورا قبیلہ قتل کر دیا گیا, ہم نے ان کے لاشوں کو دیکھا, نیزوں پہ بلند سر دیکھے, کہ اب بھی ہم نہ ہوئے. ہاں جی سالم محترم, امام پوری زندگی شام کو نہیں بھلا پائے, ہمیشہ شام کے لیے روتے رہے, حتیٰ کہ آپ کے جسم پہ جو ہتھکڑی اور بیڑی کے زخم تھے جب تک رہے, لیکن ان زخموں کا ذکر نہیں ملتا ہے, لیکن شام کے زخم کا ذکر ملتا ہے, جو شام پہ آپ کے اوپر مصائب و علام ڈھائے گئے, اور ہمیشہ جب بھی روتے تھے اس شام کو زیادہ یاد کرتے تھے. ہاں ایک روایت اس مصائب کی دنیا میں ایسی ملتی ہے کہ جس میں امام نے خود بتایا ہے کہ وہ شام میں ہم پہ کون سے مصائب ڈھائے گئے. وہ امام جس نے میدان کربلا میں زمین پہ پڑے ہوئے بے گور و کفن لاشوں کو دیکھا ہے, وہ امام جس نے بھوک و پیاس کی شدت کو برداشت کیا ہے, وہ امام جب شام کی مصیبت کو بیان کرتا ہے تو سوچئے کتنی بڑی مصیبت ہوگی. مولا بیان کرتے ہیں کہ جب شام میں ہم کو داخل کیا گیا تو لوگ نیزوں سے اور تلواروں سے ہم کو تکلیف پہنچا رہے تھے, یعنی یہ اسلحوں کے حملے بھی ختم نہیں ہوئے. قافلوں کو گھیر لیا تھا, سپاہی کبھی نیزے چبھاتے تھے کبھی تلوار سے تکلیف پہنچاتے تھے, اور ہمارا جسم لہو لہان ہو جاتا تھا. دوسری مشکل آپ شام کی بتاتے ہیں کہ جس وقت ہم کو شام میں داخل کیا گیا یہ اشقیا شہدا کے سروں سے کھیل رہے تھے, کبھی ان کو اچھالتے تھے کبھی زمین پہ پٹک دیتے تھے. اس توہین سے امام کو کتنی تکلیف ہوئی ہوگی. مولا کہتے تھے کہ شہدا کے سروں کو بیویوں کے سامنے لایا گیا تھا. عزیزوں معلوم ہے کیوں کیا گیا؟ اس لیے کہ سروں کے آس پاس جو بھیڑ ہے وہ بیویوں کے گرد جمع ہو جائے, جس سے امام کو تکلیف ہوئی. اور اتنا ہی نہیں, جب بیویاں وارثوں کے سروں کو دیکھیں گی تو ان کو وہ مصائب یاد آئیں گے. امام کہتے ہیں کہ جب شام کی گلیوں سے ہم گزر رہے تھے اس وقت شام کی عورتیں اپنے بالا خانے پہ تھیں, کبھی وہاں سے کھولتا ہوا پانی پھینکتی تھیں کبھی آگ پھینکتی تھیں, وہ آگ ہمارے اوپر گرتی تھی. ایک بار ایک آگ آ کے ہمارے سر پہ گری, ہمارا امامہ جل گیا, سر تک پہنچ گئی, ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے تھے, ہم اس کو ہٹا بھی نہ پائے. یہ شام کی مصیبت جو بیان کر رہے ہیں. ہاں عزیزوں بس چند جملے اور زحمت تمام. امام بتاتے ہیں کہ ہم کو اس محلے میں لے جایا گیا جو یہودیوں عیسائیوں کا محلہ تھا, ان سے کہا گیا کہ ان کے آبا و اجداد نے تمہارے آبا و اجداد کو قتل کیا ہے, آواز بدلہ لے لو. ارے انہوں نے بھی آ کے ہم پہ ظلم کیا. ہمیں اس جگہ لے جایا گیا جہاں غلاموں کا نیز بیچے جاتے ہیں, ان بدبختوں نے بیچنے کی کوشش کی, وہ تو کوئی الہی انتظام تھا کہ وہ یہ کام نہ کر سکے. اور جب ہمارا قافلہ چل رہا تھا منادی آواز دیتا تھا کہ یہ وہ ہیں جن کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. وارث اسلام کو یہ کہا جائے کہ اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں, اس پہ کیا گزرے گی؟ اور آخری جملہ اور زحمت تمام. عزیز و مولا اپنے اس قید خانے کی دردناک داستان کو سناتے ہیں کہ شام میں ہمیں ایسی جگہ پہ رکھا گیا جہاں زمین پہ فرش نہیں تھا, اوپر چھت نہیں تھی, دن بھر کی دھوپ رات بھر کی اوس, ایسے عالم میں ہر آن یہ خطرہ ہوتا تھا کہ کبھی بھی ہم کو قتل کر دیا جائے. اس عالم میں ہم نے شام میں دن گزارے ہیں. اے مولا ان سارے مصائب کے ساتھ ایک مصیبت اور ہے شام کے قید خانے کی, کہ اہل حرم کے سامنے قید خانے میں ایک ننھی سی قبر تھی کہ جس کے غم کو اہل حرم نہ بھلا سکے. انا للہ و انا الیہ راجعون. رزم بقضائی و تسلیمن لے امرے الہی بحق الزہرہ و ابیہ و بعلہ و بنیہ. پالنے والے اس مختصر سے عبادت کو قبول فرما لے, پالنے والے ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق عنایت فرما, بارِ لہٰ مال قبیحہ سے محفوظ رکھ, پالنے والے ہمارے گناہوں کو بخش دے, بارِ لہٰ ہمارے مرحومین کو بخش دے, پالنے والے اسلام و مسلمین کی حفاظت فرما, بارِ الٰہ دشمنان اسلام کو نیست و نابود کر دے,
بارِ اللہ جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما، بارِ اللہ ہمارے علماء کا سایہ ہمارے سروں پہ باقی رکھ، بارِ اللہ رہبر و مراجع کو طول عمر عنایت فرما، بارِ اللہ ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوان و انصار میں شریک ہونے کی توفیق عنایت فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔